हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 मुबारक तलवारों में से एक का नाम अलबितार है। यह तलवार सरकार दो आलम नबी अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यसरब के यहूदी कबीले बनु कीनका से माले गनीमत के तौर पर हासिल हुई। इस तलवार को सैफुल अंबिया नबियों की तलवार भी कहा जाता है। इस तलवार पर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम, सुलेमान अलैहिस्सलाम, हारून अलैहिस्सलाम, यसा अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम, यहया अलैहिस्सलाम, ईसा अलैहिस्सलाम और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्मा मुबारका कुंदा हैं। ये तलवार हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को उस वक्त माल गनीमत के तौर पर हासिल हुई जब इनकी उम्र 20 साल से भी कम थी। इस तलवार पर एक तस्वीर भी बनी है जिसमें हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को जालूत का सर कलम करते दिखाया गया है, जो इस तलवार का असली मालिक था। तलवार पर एक ऐसा निशान भी बना हुआ है जो बतरा शहर के कदीमी अरब बाशिंदे अलबादीवन अपनी मलकियती अशिया पर बनाया करते थे। बाज़ रिवायात में यह बात भी मिलती है कि यही वो तलवार है जिससे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में वापस आने के बाद काने दज्जाल का खात्मा करेंगे और दुश्मनाने इस्लाम से जिहाद करेंगे। तलवार की लंबाई 101 सेंटीमीटर और आजकल यह तलवार तुर्की के मशहूर अजायब खाना तोप कापी इस्तांबुल में महफूज है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम अपने नए आने वाले साथियों से दरखास्त करते हैं कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद घंटी की अलामत को भी दबा दें। दज्जाल के खात्मे के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इसी हाल में होंगे कि अचानक अल्लाह ताला की तरफ से उनके पास ये वही आएगी कि मैंने ऐसे बंदे पैदा किए हैं जिनसे लड़ने की कुदरत और ताकत कोई नहीं रखता। तुम मेरे बंदों को जमा करके कोहे तूर की तरफ ले जाओ और इनकी हिफाजत करो। फिर अल्लाह ताला याजूज माजूज को जाहिर करेगा जो हर बुलंद जमीन को फलांगते हुए उतरेंगे और दौड़ेंगे। उनकी तादाद इतनी ज्यादा होगी कि जब उनकी सबसे पहली जमात बहरे तबरिया से गुजरेगी तो इसका सारा पानी पी जाएगी। फिर जब इस जमात के बाद आने वाली जमात वहां से गुजरेगी तो बहरे तिबरिया को खाली देखकर कहेगी कि इसमें भी कभी पानी था। इसके बाद याजूज माजूज आगे बढ़ेंगे यहाँ तक कि जबल खमर तक पहुंच जाएंगे, जो बैतुल मुकद्दस का एक अजीम पहाड़ है, और जुल्म गारतगरी, अजियत रसानी और लोगों को पकड़ने कैद करने में मशगूल हो जाएंगे और फिर कहेंगे हमने जमीन वालों को खत्म कर दिया, चलो आसमान वालों का खात्मा कर दें। चुनाचे वो आसमान की तरफ अपने तीर फेंकेंगे और अल्लाह ताला उनको तीरों को खून आलूद करके लौटा देगा ताकि वो इस भरम में रहें कि हमारे तीर वाक़तन आसमान वालों का काम करके वापस आ गए हैं। गोया अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें ढील दी जाएगी और ये एहतमाल भी है कि वो तीर फिजा में परिंदों को लगेंगे और इनके खून से आलूदा होकर वापस आएंगे। बस इसमें इस तरफ इशारा है कि दज्जाल का फितना जमीन तक ही महदूद नहीं रहेगा बल्कि जमीन के ऊपर भी फैल जाएगा। इस अरसा में खुदा के नबी और उनके रुफका यानी हजरत ईसा और उस वक्त के मोमिन कोहे तूर पर रोके जाएंगे और उन पर असबाब व मईशत की तंगी और किल्लत इस दर्जा को पहुंच जाएगी कि उनके लिए बैल का सर तुम्हारे आज के 100 दिनारों से बेहतर होगा। जब यह हालत हो जाएगी तो अल्लाह के नबी ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी याजूज माजूज की हलाकत के लिए दुआ और गिरियाजारी करेंगे। बस अल्लाह ताला उनकी गर्दनों में नाफ यानी कीड़े पड़ जाने की बीमारी भेजेगा जिससे वो सब एक ही बार इस तरह मर जाएंगे जिस तरह कोई एक शख्स मर जाता है। यानी नकफ की बीमारी की शक्लें उस पर खुदा का कहर इस तरह नाजिल होगा कि सब के सब एक ही वक्त में मौत के घाट उतर जाएंगे। अल्लाह के नबी और उनके साथी इस बात से आगाह होकर पहाड़ से उतर आएंगे और उन्हें जमीन पर एक बालिश का टुकड़ा भी ऐसा नहीं मिलेगा जो याजूज माजूज की चर्बी और बदबू से खाली हो। इस मुसीबत के दफा के लिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी अल्लाह से दुआ करेंगे। तब अल्लाह ताला ऊंट की गर्दन जैसी लंबी गर्दनों वाले परिंदों को भेजेगा जो याजूज माजूज की लाशों को उठाकर जहां अल्लाह की मर्जी होगी फेंक देंगे। एक और रिवायत में है कि वो परिंदे इन लाशों को फहबल में डाल देंगे। फहबल ये दरअसल एक जगह का नाम होगा जो बैतुल मुकद्दस के इलाके में वाक़ है। दूसरे मानी गढ़े के हैं और एक मानी पहाड़ से गिरने के हैं। और मुसलमान याजूज माजूज की कुमानों, तीरों और तरकशों को 7 साल तक चलाते रहेंगे। फिर अल्लाह ताला एक जोरदार बारिश भेजेगा जिससे कोई भी मकान, खा वो मट्टी का हो या पत्थर का और खा सौफ का हो, नहीं बचेगा। वो बारिश जमी को धोकर आईने की तरह साफ कर देगी। फिर जमी को हुक्म दिया जाएगा कि अपने फलों यानी अपनी पैदावार को निकाल और अपनी बरकत को वापस ला। चुनाचे जमी की पैदावार उस वक्त इस कदर बाबरकत और बाफरत होगी कि 10 से लेकर 40 आदमियों तक की पूरी जमात एक अनार के फल से सैराब हो जाएगी और इस अनार के छिलके से लोग साया हासिल करेंगे। नीज दूध में बरकत दी जाएगी, यानी ऊंट और बकरियों के थनों में दूध बहुत होगा, यहाँ तक कि दूध देने वाली एक ऊंटनी लोगों की एक बड़ी जमात के लिए काफी होगी
دودھ دینے والی ایک بکری آدمیوں کی ایک چھوٹی سی جماعت کے لیے کافی ہوگی۔ بہرحال لوگ اس طرح کی خوشحالی اور امن و چین کی زندگی گزار رہے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ ایک خوشبودار ہوا بھیجے گا جو ان کے بغل کے نیچے کے حصے کو پکڑے گی، یعنی اس ہوا کی وجہ سے ان کی بغلوں میں درد پیدا ہوگا، اور پھر وہ ہوا ہر مومن اور ہر مسلمان کی روح قبض کر لے گی، اور صرف بدکار اور شریر لوگ دنیا میں باقی رہ جائیں گے جو آپس میں گدھوں کی طرح مختلط ہو جائیں گے، اور انہی لوگوں پر قیامت قائم ہوگی۔ اس پوری روایت کو مسلم رحمۃ اللہ نے نقل کیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دجال یا مسیح دجال کون ہے؟ دجال یا مسیح دجال مسلمانوں کے نزدیک اس شخص کا لقب ہے جو قیامت کی بڑی علامتوں میں سے ایک اور قرب قیامت یعنی آخری زمانے میں ظاہر ہوگا۔ دجال قوم یہود سے ہوگا۔ ہر نبی نے اس کے فتنے سے اپنی اپنی قوم یعنی امتوں کو ڈرایا ہے، مگر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے کو انتہائی وضاحت سے بیان فرمانے کے ساتھ ساتھ بہت سی نشانیاں اور اس سے بچاؤ کے طریقے اپنی امت کو سمجھا دیے ہیں۔ احادیث نبویہ میں دجال کا کوئی اصلی نام نہیں آیا۔ اسلامی اصطلاح میں اس کا لقب دجال ہے، اور یہ لفظ اس کی پہچان اور علامت بن گیا۔ اس کا فتنہ بہت سخت ہوگا، چنانچہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدم کی تخلیق سے لے کر قیامت قائم ہونے تک کوئی بھی فتنہ دجال کے فتنے سے بڑھ کر نہیں۔ دنیا میں موجود تین بڑے آسمانی مذاہب اسلام، یہودیت، مسیحیت کے ماننے والے جو دنیا کی غالب اکثریت بھی ہے، ایک ہستی کا انتظار کر رہے ہیں جو آخری زمانہ میں ظاہر ہوگی اور انسانیت کے لیے نجات دہندہ اور مسیحا ثابت ہوگی۔ ہر آسمانی دین میں وہ اس مسیح موعود کا وعدہ کیا گیا ہے۔ ناموں کی ان وجوہات میں کوئی تضاد نہیں، اس قسم کے تمام فضائل ہی ان میں جمع تھے، لہٰذا یہ تمام وجوہات اپنی جگہ درست ہیں اور دجال کا خروج حتمی ہے۔ دجال کو احادیث میں مسیح الدجال بھی کہا گیا ہے۔ دجال اکبر کا نام مسیح کیوں رکھا گیا؟ اس میں بہت سے اقوال میں سے سب سے زیادہ واضح قول یہ ہے کہ دجال کو مسیح کہنے کی وجہ یہ ہے کہ اس کی ایک آنکھ اور ابرو نہیں ہے۔ بے شک دجال بالکل بند آنکھ والا ہوگا، اس پر ایک موٹی پھلی ہوگی۔ دجال کے جھوٹی ہونے کے علامات: وہ آنکھوں سے نظر آ رہا ہوگا حالانکہ تم اپنے رب کو مرنے سے پہلے نہیں دیکھ سکتے۔ وہ کانا ہوگا حالانکہ تمہارا رب کانا نہیں ہے۔ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کاف فے رے یعنی کفر لکھا ہوگا جو ہر مومن پڑھ لے گا، خواہ وہ لکھنا پڑھنا جانتا ہو یا نہ جانتا ہو۔ دجال کا شخصی خاکہ رسول مقبول نے خواب میں دیکھا کہ وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں، اور اسی دوران انہیں دجال دکھایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ بھاری بھرکم جسم، سرخ رنگت، گھونگریالے بال اور ایک آنکھ سے نابینا ہے۔ اس کی آنکھ لٹکے ہوئے انگور کے دانے جیسی ہے۔ ظہور کی بات کی جائے تو وہ شام اور عراق کے درمیان ایک راستے پر نمودار ہوگا، تاہم احادیث کی روشنی میں کسی خاص جگہ کو دجال کے ظہور کے لیے مختص نہیں کیا گیا، جیسے ماہ رمضان کی شب قدر کی رات کا خاص تعین نہیں کیا گیا۔ دجال کا برپا کردہ فساد کو دیکھا جائے تو دجال اپنے ظہور کے بعد ہر طرف فتنہ و فساد برپا کرے گا۔ اس کے برپا کردہ فساد کی شدت کا اندازہ حدیث کی روشنی میں واضح ہوتا ہے۔ پس مسلمان شام کے جبل دخان کی طرف بھاگ جائیں گے اور دجال وہاں آ کر ان کا محاصرہ کر لے گا۔ یہ محاصرہ بہت سخت ہوگا اور ان کو بہت سخت مشقت میں ڈال دے گا۔ پھر فجر کے وقت عیسیٰ ابن مریم نازل ہوں گے۔ وہ مسلمانوں سے کہیں گے، اس خبیث قذاب کی طرف نکلنے سے تمہارے لیے کیا چیز مانے ہے؟ مسلمان کہیں گے کہ یہ شخص جن ہے، لہٰذا اس کا مقابلہ مشکل ہے۔ شارحین حدیث کا فرمانا ہے کہ دجال کی شعبدہ بازی، میسمرزم وغیرہ دیکھ کر شاید بعض مسلمانوں کو اس کے جن ہونے کا گمان ہو، یا ممکن ہے کہ مسلمان یہ بات بطور تشبیہ کہیں کہ اس کی حرکتیں اور ایذا رسانیاں جنات کی طرح ہیں۔ وہ لوگ جو اس انتظار میں ہیں کہ گدھے کے ساتھ جکڑا ہوا دجال ایک جزیرے سے نکلے گا، اس طرح کے گدھے پر سوار ہوگا اور مخلوق اس کے پیچھے چلے گی، تو مجھے افسوس ہے کہ وہ دجال کو نہ دیکھ سکیں گے، اور قیامت کو جب دجال کو دیکھیں گے تو کہیں گے کہ یا العجب، اس کو تو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا مگر اس کو سمجھے نہ تھے، مگر افسوس کہ اس وقت کچھ نہ ہو سکے گا۔ دجال نکلا اور زمین کا چکر لگا کر ختم بھی کر چکا، اور زمین پر اپنے خلیفے چھوڑ گیا، اور دنیا کو ابھی تک خبر بھی نہیں ہے۔ آج دنیا میں سوائے چند گمنام بندوں کے تمام ابنائے آدم دجال کے بندے ہیں، خدا سے بیزار، خدائی دین سے بیزار، خدائی تعلیم سے بیزار۔ یاد رکھیے، دجال کو بے پناہ قوت حاصل ہے کہ آدمی کو مار بھی سکتا ہے اور زندہ بھی کر سکتا ہے۔ جو بھی اس کے سامنے سر اٹھاتا ہے اسے مار دیتا ہے، اور پھر جلا کر دنیا کو دکھاتا ہے، اور دیکھنے والوں کا اعتقاد اس میں ہو جاتا ہے۔ دجال کا فتنہ بہت بڑا فتنہ ہوگا،
ایک کتاب بھی ہے آثار قیامت اور فتنہ دجال، جس میں اور بہت سی نشانیوں کا ذکر ہے، جس کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو برائے مہربانی لائک بٹن کو پریس کرنا مت بھولیے، کامنٹس کے ذریعے اپنی قیمتی آراء ضرور دیجیے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے۔